السلام علیکم. نجف سے کربلا کا سفر ہے, کروڑوں لوگ اس پر جا رہے ہیں. آپ دیکھیں یہ خاتون ہے, یہ زمین پر بیٹھی ہوئی ہے, یہ کھجور بیچ نہیں رہی, یہ زمین پہ بیٹھ کے ریکویسٹ کر رہی ہے کہ امام حسین کے زائروں آؤ مجھ سے تبرک لے جاؤ, آؤ امام حسین کے زائروں مجھ سے تبرک لے جاؤ. سلام حنفی العراقی. When you میرے امام حسین خاطر, امام حسین کہتی میں امام حسین کی خاطر بیٹھی ہوں. کہہ رہی ہے میں امام حسین کی خاطر بیٹھی ہوں اور ریکویسٹ کر رہی ہوں افزواروں سے کہ خدا را مجھ سے کچھ کھا پی کر چلے جائیں, میرے پاس سے کچھ کھا پی کر چلے جائیں. امام حسین نے تمام لوگوں کو جب عراق کی سرزمین کو ہبا کیا تھا تو یہ کہہ کر اس میں کچھ شرطیں تھیں, جس میں ایک شرط یہ تھی کہ میرے زائر جب آئیں تو ان کی ضیافت کرنا, ان کا رہنے کا انتظام کرنا. ہر شخص جو اپنی حیثیت کے حساب سے کر سکتا ہے وہ کر رہا ہے. ان کی آنکھوں میں آنسو ہیں, یہ محبت حسین یہ بیچ نہیں رہی, یہ ریکویسٹ کر رہی ہیں کہ تبرک کے طور پہ خدا را مجھ سے لے لو. جزاک اللہ, میں تبرک کے طور پہ لے رہا ہوں. یا اللہ حبیبی, یا اللہ تبرک, یا اللہ لبے کیا ہوتا. خدا آپ سب کو کربلا مولا کی دارت نصیب فرمائے. نجف سے کربلا جانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ.